عقیدہ نہیں ہے بلکہ سامنے والا کہتا ہے امیر صاحب وہ تو قرآن پڑھ رہا تھا آیت دکھا دی تھی اس میں, وہ بولا تھا بھائی دیکھو یہ تو سارے کے سارے مردہ ہیں اور یہ قبروں اور بال میں کچھ نہیں ہے, وہ تو سرکار کے بارے میں دکھانا تھا کچھ اختیار نہیں ہے قرآن پڑھ رہا تھا. ہم نے کہا خوارج نے بھی حضرت علی کے سامنے کیا پڑھا, لیکن علی کو تو قرآن آتا تھا تجھے قرآن آتا نہیں. حضرت علی نے جواب دیا تو بھائی تمہیں قرآن سیکھنا چاہیے, علی والوں مولائی بنتے ہو تو قرآن سیکھو تاکہ اگر کوئی قرآن پڑھ کر تمہیں گمراہ کرے تو تمہیں جواب دینا ہے کہ وہ آیت کس لیے نازل ہوئی, اس کا مقصد کیا ہے, اور تو اپنے عقیدے کو ثابت کرنے کے لیے غلط طور پر اس آیت کو پیش کر رہا ہے. حضرت علی نے فرمایا عقل کے اندر کیسی بات کر رہے تھے. اور پھر تیسری جب ہوتی ہے جنگ نہروان,